اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دنیا اور آخرت کی عافیت کے لیے یہ دعا پڑھیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اے اللہ، میں دنیا اور آخرت کی عافیت اور معافی کا سوال کرتا ہوں. اے اللہ، میں معافی اور عافیت کا سوال کرتا ہوں اپنے دین اور دنیا اور اہل اور مال میں. صدق اللہ العظیم.